شباس بھی دے گا آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی تیرا باپ بھی دے گا آزادی بندے کے موبائل میں وہ لوگ عمران خان صاحب کو کیپچر کرنا چاہ رہے ہیں یہ ہے عمران خان صاحب کے ساتھ عوام کی محبت ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل فون صرف اور صرف ایک سیلفی لینے کے لیے کہ میں خان صاحب سے ملا ہوں وہ دیکھیں ایڈوکیٹ صاحب صاحبان بہت سارے Please subscribe my channel. Thank you.